बाबू से तशरीफ लाए जनाब अजहर फरार, मैं मुझे से दावत है जनाब अजहर फरार। ये नहीं देखते कितनी है रियाजत किसकी, लोग आसान समझ लेते हैं आसानी को। अजहर फरार। क्या कहते हैं? वो जो एक शख्स मुझे तानाए जां देता है, वो जो एक शख्स मुझे तानाए जां देता है, मरने लगता हूँ तो मरने भी कहाँ देता है। तेरी शर्तों पे ही करना है अगर तुझको कबूल, ये सहूलत तो मुझे तेरी शर्तों पे ही करना है अगर तुझको कबूल, ये सहूलत तो मुझे सारा जहां देता है। जम के चलता हूँ जमीन पर जो मैं आसानी से, ये हुनर मुझको मेरा बारे करा देता है। जम के चलता हूँ जमीन पर जो मैं आसानी से, ये हुनर मुझको मेरा बारे करा देता है। तुम जिसे आग का तरियाक समझ लेते हो, तुम जिसे आग का तरियाक समझ लेते हो, देने लग जाए तो पानी भी धुआं देता है। तुम जिसे आग का तरियाक समझ लेते हो, तुम जिसे आग का तरियाक समझ लेते हो, देने लग जाए तो पानी भी धुआं देता है। कमी है कौन सी घर में दिखाने लग गए हैं, कमी है कौन सी घर में दिखाने लग गए हैं, चराग और अंधेरा बढ़ाने लग गए हैं। कमी है कौन सी घर में दिखाने लग गए हैं, कमी है कौन सी घर में दिखाने लग गए हैं, चराग और अंधेरा बढ़ाने लग गए हैं। ये एतमाद भी मेरा दिया हुआ है तुझे, ये एतमाद भी मेरा दिया हुआ है तुझे, जो मेरे मशवरे बेकार जाने लग गए हैं। ये एतमाद भी मेरा दिया हुआ है तुझे, जो मेरे मशवरे बेकार जाने लग गए हैं। मैं इतना वादा फरामोश भी नहीं हूँ कि आप, मैं इतना वादा फरामोश भी नहीं हूँ कि आप मेरे लिबास पे गिरहे लगाने लग गए। शेर देखिएगा कि वो पहले तन्हा खजाने के ख्वाब देखता था, वो पहले तन्हा खजाने के ख्वाब देखता था, अब अपने हाथ भी नक्शे पुराने लग गए। वो पहले तन्हा खजाने के ख्वाब देखता था, अब अपने हाथ भी नक्शे पुराने लग गए हैं। फिजा बदल गई अंदर से हम परिंदों की, फिजा बदल गई अंदर से हम परिंदों की, जो बोल तक नहीं सकते थे गाने लग गए। फिजा बदल गई अंदर से हम परिंदों की, जो बोल तक नहीं सकते थे गाने लग गए हैं। नहीं बईद के जंगल में शाम पड़ जाए, नहीं बईद के जंगल में शाम पड़ जाए, हम एक पेड़ को रास्ता बताने लग गए हैं। नहीं बईद के जंगल में शाम पड़ जाए, हम एक पेड़ को रास्ता बताने लग गए। किसी किसी की दिल में जगह बनाता हूँ, किसी किसी की दिल में जगह बनाता हूँ, मेहमानों को बैठक में ठहराता हूँ। किसी किसी की दिल में जगह बनाता हूँ, मेहमानों को बैठक में ठहराता हूँ, फिर ढोता हूँ चाय हिदायतकारों की, फिर ढोता हूँ चाय हिदायतकारों की, पहले सीन में गोली से मर जाता हूँ। चाहे हिदायतकारों की
ہدایتکاروں کی، پھر دھوتا ہوں چائے ہدایتکاروں کی، پہلے سین میں گولی سے جاتا ہوں، گئے ہوں کا دل سے جانا باقی ہے، گئے ہوں کا دل سے جانا باقی ہے، دیکھو کب قبروں پر پھول چڑھاتا ہوں، گئے ہوں کا دل سے جانا باقی ہے، گئے ہوں کا دل سے جانا باقی ہے، دیکھو کب قبروں پر پھول چڑھاتا ہوں، غزل نئی پوشاک میں خود آ جاتی ہے، غزل نئی پوشاک میں خود آ جاتی ہے، میں اس کھوٹی پر اترن لٹکاتا ہوں، غزل نئی پوشاک میں خود آ جاتی ہے، غزل نئی پوشاک میں خود آ جاتی ہے، میں اس کھوٹی پر اترن لٹکاتا ہوں، اور میں اس کھوٹی پر اترن لٹکاتا ہوں، پڑا ہے پالا، دیکھیے گا کہ پڑا ہے پالا اتنے بزدل لوگوں سے، پڑا ہے پالا اتنے بزدل لوگوں سے، میں اپنی بے خوفی سے گھبراتا ہوں، پڑا ہے پالا اتنے بزدل لوگوں سے، پڑا ہے پالا اتنے بزدل لوگوں سے، میں اپنی بے خوفی سے گھبراتا ہوں، کسی کسی کی دل میں جگہ بناتا ہوں، مہمانوں کو بیٹھک میں ٹھہراتا ہوں، ایک اور غزل کے ٹھہرنا بھی میرا جانا شمار ہونے لگا، ٹھہرنا بھی میرا جانا شمار ہونے لگا، پڑے پڑے میں پرانا شمار ہونے لگا، ٹھہرنا بھی میرا جانا شمار ہونے لگا، پڑے پڑے میں پرانا شمار ہونے لگا، پھر ایسے ہاتھ سے مانوس ہو گئی تصویر، پھر ایسے ہاتھ سے مانوس ہو گئی تصویر، گرے بغیر بھی دانا شمار ہونے لگا، پھر ایسے ہاتھ سے مانوس ہو گئی تصویر، گرے بغیر بھی دانا شمار ہونے لگا، بھلا ہو ان کا جو مجھ کو تیرا سمجھتے ہیں، بھلا ہو ان کا جو مجھ کو تیرا سمجھتے ہیں، میرا بھی کوئی ٹھکانہ شمار ہونے لگا، بھلا ہو ان کا جو مجھ کو تیرا سمجھتے ہیں، میرا بھی کوئی ٹھکانہ شمار ہونے لگا، ہجوم سارا رہا کر دیا گیا لیکن میرا ہی شور مچانا شمار ہونے لگا، سارا رہا کر دیا گیا لیکن میرا بھی شور مچانا شمار ہونے لگا، وہ سنگ جس کو حقارت سے رات بھر دیکھا، وہ سنگ جس کو حقارت سے رات بھر دیکھا، سحر ہوئی تو سرہانہ شمار ہونے لگا، وہ سنگ جس کو حقارت سے رات بھر دیکھا، سحر ہوئی تو سرہانہ شمار ہونے لگا، ٹھہرنا بھی میرا جانا شمار ہونے لگا، پڑے پڑے پرانا شمار ہونے لگا، اور آخر میں غزل کے شعر کے بڑے لوگوں کے چلو اسی غزل کے شعر، دھوپ میں سایہ بنے تنہا کھڑے ہوتے ہیں، دھوپ میں سایہ بنے تنہا کھڑے ہوتے ہیں، بڑے لوگوں کے خسارے بھی بڑے ہوتے ہیں، دھوپ میں سایہ بنے تنہا کھڑے ہوتے ہیں، بڑے لوگوں کے خسارے بھی بڑے ہوتے ہیں، ایک ہی وقت میں پیاسے بھی ہیں سیراب بھی ہیں، ایک ہی وقت میں پیاسے بھی ہیں سیراب بھی ہیں، ہم جو صحراؤں کی مٹی کے گھڑے ہوتے ہیں، ایک ہی وقت میں پیاسے بھی ہیں، ایک ہی وقت میں پیاسے بھی ہیں سیراب بھی ہیں، ہم جو
صحراؤں کی مٹی کے گھڑے ہوتے ہیں. اور حدیث دیکھنا کہ ہے ملال ایسے ہمیں باغ کی ویرانی کا، ہے ملال ایسے ہمیں باغ کی ویرانی کا، جیسے ہم لوگ درختوں سے جھڑے ہوتے ہیں. ہے ملال ایسے ہمیں باغ کی ویرانی کا، جیسے ہم لوگ درختوں سے جھڑے ہوتے ہیں، جیسے ہم لوگ درختوں سے جھڑے ہوتے ہیں. یہ جو رہتے ہیں بہت موج میں شب بھر ہم لوگ، یہ جو رہتے ہیں بہت موج میں شب بھر ہم لوگ، صبح ہوتے ہی کنارے پہ پڑے ہوتے ہیں. یہ جو رہتے ہیں بہت موج میں شب بھر ہم لوگ، صبح ہوتے ہی کنارے پہ پڑے ہوتے ہیں. آنکھ کھلتے ہی زمین چومنے آ جاتے ہیں، آنکھ کھلتے ہی زمین چومنے آ جاتے ہیں. ہم اگر خواب میں بھی تم سے لڑے ہوتے ہیں.